كتاب سب سے پہلے ہے صلى الله عليه وسلم دو شعر اور سن لیں ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ اور کہہ دیں یا رسول اللہ مدینہ غوث اعظموں کا ہے کعبہ غوث اعظموں کا ہے کعبہ غوث اعظموں کا مدینہ غوث اعظموں کا ہے کعبہ غوث اعظموں کا ہے کعبہ مدينة
مطلب ہے جلوا سبحان اللہ کہ نبی کے مکی سے نظر شام کے بازار آ گئے ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ ہر محبت سے بولے یا رسول اللہ مکی سے نظر شام کے بازار آ گئے جب